إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام پیغام سیرت النبی اس سیریز کو لے کر میں پھر حاضر ہوں اور آج کی اس بیٹھک اور اس نشست میں آپ کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلی نشست میں ہماری بات چل رہی تھی کہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کی زیر تربیت آ چکے ہیں آپ مکہ میں رہتے ہوئے اپنی گزر اوقات کے لیے اپنے چچا کا سہارا بن رہے ہیں اہل مکہ کی بکریاں چرا رہے ہیں جی ہاں انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بکریاں چرائی ہیں اور اس کا ثبوت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث میں موجود ہے امام بخاری نے اپنی کتاب صحیح بخاری کتاب الاجارات کے اندر ایک باب باندھا ہے باب رعی الغنم علی قراریط کا مطلب ہے کہ چند قیراط اور چند روپے پیسوں پر بکریاں چرانے کا باب اور اس میں اس بات کا تذکرہ موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل مکہ کی بکریاں چند قیراط کے بدلے چرایا کرتے تھے پھر ایک وقت ایسا آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کا مال تجارت لے کر شام تشریف لے گئے یہ حضرت خدیجہ کون ہیں آئیے ہم ابن ہشام سے پوچھتے ہیں سیرت ابن ہشام جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 187 اور 188 پر نقل کیا ہے کہ حضرت خدیجہ بنت خویلد یہ مکے کی ایک معزز تجارت پیشہ خاتون تھیں یہ اپنا مال لوگوں کو دے کر تجارت کے لیے بھیجتی تھیں اور مضاربت یعنی بٹائی کی بنیاد پر کچھ حصے طے کر لیتی تھیں کہ ہم آپ کو اتنی مزدوری دیں گے اگر آپ ہمارا مال تجارت لے جا کر بیچیں گے اور لے کر کے آئیں اس طرح جب انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں امانت داری ان کی صداقت و سچائی کے بارے میں پتہ چلا تو حضرت خدیجہ بنت خویلد نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ پیغام بھیجا کہ اگر آپ ہمارا سامان تجارت ہمارے غلام میسرہ کے ساتھ شام لے کر جائیں اور یہ تجارت کر کے واپس آئیں تو ہم آپ کو دوسرے اور تاجروں کے مقابلے کچھ زیادہ ہی عطا فرمائیں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درخواست کو قبول فرما لیا اور حضرت خدیجہ کے مال کو ان کے غلام میسرہ کے ساتھ لے کر ملک شام تشریف لے گئے وہاں تجارت اور بزنس کی اور اس کے بعد شہر مکہ واپس ہوئے حضرت خدیجہ نے دیکھا اور آپ کی امانت داری آپ کی صداقت و سچائی آپ کی خیرات و برکات کو اپنی آنکھوں سے انہوں نے مشاہدہ کیا بہت متاثر ہوئیں اتنا متاثر ہوئیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام نکاح دینا چاہا حالانکہ ناظرین کرام میں آپ کو بتا دوں یہ خدیجہ ان کی عمر 40 سال ہے اور اس عمر میں بھی مکے کے مختلف قبیلوں کے سردار اور رؤسا نے ان کو پیغام بھیجے تھے کہ ہمیں آپ سے شادی کرنی ہے لیکن حضرت خدیجہ نے انکار کر دیا ایکسیپٹ نہیں کیا پر جب انہوں نے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت دیانت داری آپ کے خیرات و برکات کو انہوں نے محسوس کیا کہ اتنا سارا فائدہ پروفٹ اور اتنا سارا سامان لے کر کے فائدے کے ساتھ واپس ہوئے ہیں متاثر ہو گئیں اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام نکاح دینا چاہا اپنی طرف سے بھیجنا چاہا جس کے لیے انہوں نے اپنی ایک سہیلی نفیسہ بنت منبہ کو بلایا اور کہا نفیسہ میری یہ خواہش اور آرزو ہے
کہ میں محمد بن عبداللہ سے شادی کروں، کیا تم جا کر بات کر سکتی ہو؟ نفیسہ بنت منبہ یہ جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا تذکرہ کرتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو قبول کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے، لیکن میں اپنے سرپرستوں سے بات کر لوں، اپنے چچا لوگوں سے اس بات کا تذکرہ کر لوں اور دیکھ لوں کہ وہ کیا کہتے ہیں. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چچا ابو طالب سے اور اپنے دوسرے چچاؤں سے بھی یہ بات رکھی کہ ایسا پیغام آیا ہے خدیجہ کی طرف سے شادی کا، آپ کیا کہتے ہو؟ یہ سننے کے بعد آپ کے چچا ابو طالب نے حضرت خدیجہ کے چچا سے جا کر بات کیا، بات پکی ہو گئی، شادی کے لیے معاملہ ایک دم پختہ ہو گیا، اور پھر حضرت خدیجہ کی شادی محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو گئی. اس وقت آپ کی عمر، ناظرین کرام آپ اس بات کو ملاحظہ فرمائیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر صرف 25 سال ہے، اور آپ کی پہلی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر کتنی ہے؟ 40 سال. یہ مقام غور ہے. آج وہ لوگ جو ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیچڑ اچھالتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادیوں کو لے کر وہ آپ پر تانہ زنی کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ محمد بن عبداللہ ایسے اور ایسے تھے، میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ ذرا بتاؤ، تم اپنے دل سے فتویٰ لو، اگر تم 25 سال کے جوان ہوتے تو کیا 40 سال کی خاتون سے تم شادی کرنے کی سوچتے؟ لیکن یہ ہمارے نبی تھے جن کی پاک دامنی مکے شہر میں مسلم تھی، جو بالکل بے داغ تھے، جن کی جوانی بے داغ تھی، جن کی امانت مشہور تھی، جن کی صداقت اور سچائی کے مکے والے معترف تھے، اقرار کر رہے تھے. اس بے داغ جوانی والے انسان نے 25 سال کے ہوتے ہوئے ایک 40 سال کی خاتون سے شادی کیا ہے. ذرا بتائیے، کیا یہ بے راہ روی ہے، یا یہ پرہیزگاری ہے، یا یہ پاک دامنی ہے؟ یقیناً اگر اس کا مطالعہ دنیا کے لوگ کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سوانح پڑھیں، تو انہیں اس بات کا اقرار کرنا پڑے گا کہ انسان ایک مثالی انسان تھا. اس کی شادی بھی ہمارے لیے مثالی ہے، پہلی شادی ہو رہی ہے اور وہ بھی ایک 40 سالہ خاتون سے. اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ ایک ساتھ رہنے لگے اور ایک رشتے میں مربوط ہو کر اب ہر موڑ پر حضرت خدیجہ آپ کی معاون و مددگار بن گئیں. دامے درمے سخنے ہر انداز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور آپ کی امانت پر وہ قربان جاتی تھیں، آپ کی ہر موڑ پر وہ مدد کرتی تھیں، اور اس طرح ایک وفادار بیوی بن کر کے انہوں نے دکھایا. حقیقت یہ ہے کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں خدیجہ رہیں، آپ کے نکاح میں حضرت خدیجہ باقی رہیں، آپ نے کسی اور سے شادی نہیں کی. آپ کی جو دوسری شادیاں ہوئی ہیں وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد ہوئی. اسی طرح ناظرین کرام ایک اہم بات جاننے کی یہ ہے کہ یہی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن سے اللہ رب العالمین نے ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچے عطا فرمائے. سب سے پہلے قاسم پیدا ہوئے، وہ قاسم جن کی طرف نسبت کر کے آپ کو ابو القاسم کہا جاتا ہے، آپ کی کنیت ابو القاسم ہے. اس کے بعد زینب پیدا ہوئیں، پھر رقیہ کی پیدائش ہوئی، پھر ام کلثوم اس دنیا میں آئیں، اور ام کلثوم کے بعد حضرت خدیجہ کے بطن سے فاطمہ بنت رسول کی پیدائش ہوئی، اور پھر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد ایک اور نرینہ اولاد آپ کو ملی جن کو عبداللہ کہا جاتا ہے، جن کا لقب طیب اور طاہر ہے. گویا اللہ رب العالمین نے آپ کو حضرت خدیجہ سے 6 بچے عطا فرمائے، 2 نرینہ قاسم اور عبداللہ، اور 4 بیٹیاں. جس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت ابراہیم جو آپ کے بیٹے تھے، ان کو چھوڑ کر باقی جتنی اولاد آپ کی تھیں وہ سب کی سب حضرت خدیجہ سے تھیں. ابراہیم یا آپ کی دوسری بیوی ماریہ قبطیہ سے پیدا ہوئے تھے، اور یہ بھی آپ کے بیٹے تھے. آپ کی جو یہ اولاد تھی ان میں سے 4 بیٹیاں زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ رضی اللہ عنہ اجمعین، ان سب کو زندگی ملی، اسلام کا زمانہ ملا، سب نے اسلام قبول کیا، آپ کی زندگی میں سب کی شادیاں ہوئیں. حضرت زینب کی شادی آپ کے رشتہ دار ابو لاس سے ہوئی، جو پہلے کافر تھے بعد میں مسلمان ہوئے. اسی طرح رقیہ کی شادی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی، اور پھر ان کی وفات کے بعد ام کلثوم کی بھی شادی
حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی اور پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی بھی آپ کے پیارے داماد اور آپ کے چچا زاد بھائی حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی۔ ان تمام کی شادیاں آپ کی زندگی میں ہوئیں اور آپ نے انہیں انجام دیں۔ البتہ آپ کی جو نرینہ اولاد تھی قاسم اور عبداللہ جو تھے، اسی طرح ابراہیم، ان تینوں کا بچپن ہی میں انتقال ہو گیا تھا، بڑے اور بالغ ہونے سے پہلے اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے۔ حضرت ابراہیم کا معاملہ تو ایسا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بیماری میں انہیں اپنے گود میں لے کر آنسو بھی بہائے۔ یہ واقعہ کب اور کیسے ہوا ناظرین میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن وقت ہو گیا ہے چھوٹے سے وقفے کا۔ آپ بیٹھے رہیے، کہیں مت جائیے، میں پھر تھوڑی دیر کے بعد واپس آ رہا ہوں اور پیغام سیرت النبی لے کر حاضر ہو رہا ہوں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رحمت للعالمین کے رحمت للعالمین کے۔ محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام، میں پیغام سیرت النبی کی یہ نشست لے کر پھر حاضر ہوا ہوں اور حسب وعدہ آپ کا استقبال کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ پوری دل جمعی کے ساتھ سیرت النبی کا یہ پیغام سننے کے لیے بیٹھے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ میں آپ سے بات کر رہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی اور آپ کی اولاد کے بارے میں، کہ 25 سال کی عمر میں آپ کی شادی حضرت خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ عنہ سے ہوئی جب وہ 40 سال کی تھیں، اور اللہ نے آپ کو حضرت خدیجہ کے بطن سے 6 بچے عطا فرمائے، جن میں 4 بیٹیاں تھیں جن کی شادی آپ کی زندگی میں ہوئی، اور جن 4 بیٹیوں کو اسلام کا زمانہ ملا تب اسلام لائیں، ان میں سے 3 آپ کی زندگی میں وفات پا گئیں۔ زینب کی وفات آپ کی زندگی میں ہوئی، ام کلثوم کی وفات، حضرت رقیہ کی وفات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہو گئی، البتہ آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 6 ماہ کے بعد ان کا انتقال ہوا ہے۔ البتہ جو آپ کی نرینہ اولاد قاسم، عبداللہ اور ماریہ قبطیہ سے ابراہیم، یہ 3 نرینہ اولاد تھے، یہ تینوں بچپن میں انتقال کر گئے تھے۔ اس طرح گویا ٹوٹل آپ کی جو اولاد تھیں ان کی تعداد 7 ہے، 4 بیٹیاں اور 3 بیٹے۔ حضرت ابراہیم کی جب وفات ہوئی ہے، جس کا ذکر صحیح حدیث میں موجود ہے، ابراہیم بیمار تھے، بچپنا تھا، بڑی تکلیف تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ نے دیکھا اور اپنے بیٹے ابراہیم کو اپنی گود میں اٹھا لیا، لیکن تکلیف اتنی سخت تھی، ابراہیم اس قدر سے کروٹیں بدل رہے تھے، اس قدر پریشان تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی تکلیف محسوس کرتے ہوئے رونا شروع کر دیا۔ آپ کی آنکھیں بہ پڑی، آنسو گرنے لگے۔ آپ کے ساتھ اسی مجلس میں آپ کے ساتھی حضرت عبدالرحمن بن عوف بیٹھے ہوئے تھے، جو عشرہ مبشرہ میں سے، وہ کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ بھی رو رہے ہیں؟ تعجب کا اظہار کر رہے تھے۔ تو آپ نے حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ عبدالرحمن، یہ رحمت کے آنسو ہیں، اللہ نے یہ رحمت ہر باپ کے دل میں رکھی ہے، ہر ماں کے دل میں رکھی ہے، ہر عزیز و قریب کے دل میں رکھی ہے۔ ان کی روح پرواز کر گئی۔ پھر آپ نے کہا العین تدمع والقلب يحزن وإن على فراقك لمحزونون یا ابراہیم، یہ میرے بیٹے ابراہیم، تمہاری تکلیف دیکھ کر ہماری آنکھیں رو رہی ہیں، ہمارا دل بہت غمزدہ ہے اور ہم تمہاری جدائی پر بہت رنجیدہ ہیں۔ پھر آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا، ان کی روح پرواز کر گئی۔ ناظرین کرام، اس طرح سے آپ کی تینوں نرینہ اولاد ابراہیم، عبداللہ اور قاسم سب بچپن ہی میں انتقال کر گئے، بلوغت کی عمر کسی کو نہیں ملی۔ یہاں پر آپ کے بچوں کے حوالے سے ایک بات میں اور ذکر کر دوں۔ ناظرین یہ بتائیے، کیا ہم اپنے نبی کا نام رکھ سکتے ہیں؟ آپ سے ایک سوال ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جو آپ کی بچیاں یا آپ کے بچے تھے بیٹے، کیا ان کا نام ہم رکھ سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے ہاں، رکھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر بھی ہم اپنا یا اپنے بچوں کا نام رکھ سکتے ہیں، اسی طرح آپ کے بچوں کے نام پر بھی ہم اپنے بیٹے اور بیٹیوں کا نام رکھ سکتے ہیں۔ لیکن ایک چیز کا خیال رہے، جس کے لیے میں نے یہ سوال آپ سے کیا ہے اور یہ موضوع چھیڑا ہے، کہ اگر آپ کا نام محمد ہے
تو آپ اپنی کنیت ابو القاسم نہیں رکھ سکتے۔ شریعت میں اس بات کو منع کیا گیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں یہ بات وارد ہے کہ کوئی آدمی میرا نام اور میری کنیت ان دونوں چیزوں کو ایک ساتھ اپنے اندر جمع نہ فرمائے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ کا نام محمد ہے تو آپ اپنے بیٹے کا نام قاسم رکھ کر اپنے آپ کو ابو القاسم نہ کہلوائیں، کہ آپ محمد بھی بن جائیں اور آپ ابو القاسم بھی بن جائیں۔ ان دونوں کو ایک آدمی میں جمع کرنے کے لیے نبی نے منع فرمایا ہے۔ محمد اور ابو القاسم، یہ دونوں نام ایک آدمی کے اندر جمع نہ کیے جائیں، یہ صرف میری صفت ہے۔ ورنہ الگ طور سے اگر کوئی اپنا نام محمد رکھ لے، اسی طرح کوئی دوسرا انڈیویجول پرسن وہ اپنا نام ابو القاسم رکھ لے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ لیکن ایک ہی آدمی اپنے آپ کا نام محمد اور اسی طرح ابو القاسم بھی اپنے آپ کو کہے، اپنی کنیت رکھ لے، اسلام میں اس سے منع کیا گیا ہے۔ یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلی بیوی حضرت خدیجہ اور ان سے ہونے والے بچوں کا تذکرہ۔ یہاں پر ہم ایک اور بات آپ سے چھیڑنا چاہیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوانی جس قدر بے داغ گزر رہی تھی، اسی جوانی کے عالم میں، اسی جوانی کی عمر میں مکے کے اندر ایک واقعہ رونما ہوا تھا جس میں آپ بھی شریک تھے۔ اس واقعے کا نام ہے واقعہ حلف الفضول۔ یہ واقعہ اس طرح سے پیش آیا کہ قریش کے کچھ قبائل جمع ہوئے، بنو ہاشم، بنو مطلب، بنو زہرہ اور بھی اس طرح بنو تیم، اس طرح کے کچھ قبائل جمع ہوئے اور ان کے افراد نے، جو جمع تھے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ مکے میں کوئی بھی مظلوم اگر ہمیں ملتا ہے، ستایا ہوا انسان، چاہے وہ مکے کا رہنے والا ہو یا مکے سے باہر کا باسی ہو، باہر کا باشندہ ہو، اگر وہ مکے میں ستایا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، تو ہم سب مل کر اس کی مدد کریں گے، یہاں تک کہ اس کے ساتھ انصاف ہو جائے، اس کو اس کا حق مل جائے۔ اسی واقعے کا نام حلف الفضول ہے۔ تمام قبائل نے دستخط کیے، تمام قبائل نے ایگری کیا کہ یقیناً ہمیں اس طرح سے متحد ہو کر کسی مظلوم کی مدد کرنی چاہیے۔ دراصل حلف الفضول کا یہ واقعہ عرب کے زمانے میں جو عصبیت تھی، ایک قبیلہ دوسرے قبیلے سے عصبیت کی بنیاد پر لڑا کرتا تھا، اس کے خلاف تھا یہ معاہدہ۔ اسی طرح وہاں پر جو آپس میں اونچ نیچ کا معاملہ چل رہا تھا، اس کے بھی خلاف تھا یہ معاہدہ، یعنی قبائلی حمیت کے بھی خلاف تھا، عصبیت کے بھی خلاف تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جب اسلام آیا، اسلام کے بعد بھی میری یہ تمنا ہوئی کہ اگر مجھے حلف الفضول جیسے واقعے کے لیے بلایا جاتا کہ اس معاہدے پر دستخط کرو، تو اسلام ملنے کے بعد بھی میں ایسے معاہدے پر دستخط کرتا۔ اور حلف الفضول کا واقعہ مجھے سرخ اونٹوں سے بھی بہتر ہے، سرخ اونٹ بھی مجھے اس کے بدلے میں ملیں، یہ قبول نہیں۔ یہ واقعہ کیوں رونما ہوا تھا؟ اس کا ایک سبب تاریخ کے اندر مذکور ہے، وہ یہ ہے کہ زبید کا رہنے والا ایک انسان مکے آیا تھا اپنا سامان بیچنے کے لیے۔ اس نے اپنا سامان عاص بن وائل کے ہاتھوں سے بیچا، لیکن عاص بن وائل نے سامان خریدنے کے بعد جو پیسے تھے وہ ادا نہیں کیے، درہم و دینار اس بندے کو پے نہیں کیے، وہ انتظار کرتا رہا۔ لیکن عاص بن وائل ٹال مٹول کرتے رہے۔ اس نے جب دیکھا کہ مجھے ستایا جا رہا ہے، میرا حق مجھے نہیں دیا جا رہا ہے، تو اس نے عرب کے کچھ قبیلوں سے جا کر مل کر بات چیت کی اور کہا کہ میری مدد کی جائے اور مجھے میرا حق دلا دیا جائے۔ عاص بن وائل نے مجھ سے سامان خریدا اور مجھے پیسے ابھی تک پے نہیں کیے، لیکن کوئی قبیلہ سامنے اٹھ کر نہیں آیا، کسی نے اس آدمی کی مدد نہیں کی۔ اس آدمی نے جب سوچا کہ میری مدد کے لیے کوئی نہیں اٹھ کر آ رہا، تو وہ جبل ابو قبیس، ابو قبیس نامی پہاڑ تھا مکے میں، اس پر چڑھا، چڑھ کر اوپر گیا اور وہاں سے اس نے کچھ اشعار پڑھے جس میں اپنے مظلومیت کی داستان اس نے بیان فرمائی اور کہا، اے لوگو، تم مکے میں آئے ہوئے اس مظلوم کی مدد کیوں نہیں کرتے ہو؟ مکے والوں نے سنا، ان میں سے ایک جوان زبیر بن عبد المطلب اٹھ کھڑے ہوئے، عبد المطلب کے بیٹے ہیں زبیر، اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے آ کر قبیلے والوں سے بات کیا، مختلف قبائل کے پاس گئے کہ آخر اس مکے میں آنے والے باشندے، اس تاجر کو بیار و مددگار کیوں چھوڑ دیا گیا ہے، آخر اس کا حق کیوں نہیں دلوایا جاتا ہے؟ اس پر زبیر بن عبد المطلب کی جو محنت ہوئی،
تو عرب کے مختلف قبیلے کے لوگ تیار ہوئے، خاص طور سے قریشی لوگ، بنو ہاشم، بنو مطلب، بنو زہرہ، بنو تیم، اور یہ تمام قبیلے کے لوگ جمع ہوئے اور انہوں نے عبداللہ بن جدعان کے مکان میں جمع ہو کر اس معاہدے پر دستخط کیا کہ مکے میں جو بھی انسان آئے گا، چاہے وہ باہر کا ہو یا مکے کا ہو، اگر وہ مظلوم ہے، اگر وہ ستایا جا رہا ہے، تو ہم سب مل کر اس کی مدد کریں گے۔ اس میں کسی عصبیت کا دخل نہ ہوگا، اس میں کوئی قبائلی حمیت ہمارے سامنے ڈیوائیڈر بن کر ہمیں نہ روکے گی، بلکہ ہم سب مل کر انصاف کا ساتھ دیں گے، یہاں تک کہ اس مظلوم کو اس کا حق مل جائے۔ اس پر سبوں نے دستخط کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس میں شریک تھے، اور آپ کہا کرتے تھے کہ حلف الفضول کا واقعہ مجھے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ اسلام میں بھی اگر اس قسم کے معاہدے اور اس قسم کے واقعے پر دستخط کرنے کے لیے بلایا جاتا تو میں تیار رہتا۔ اسی طرح ایک دوسرا واقعہ یہ رونما ہوا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 35 سال کے ہوئے، خدیجہ کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں، تو خانہ کعبہ کو بنانے کی بات آئی، اس لیے کہ خانہ کعبہ مختلف سیلاب کی زد میں آ چکا تھا، تیز و تند چلنے والی ہوائیں اس کے دیواروں کو بوسیدہ کر چکی تھیں، آنے والے سیلاب نے اس کی دیواروں کو گلا دیا تھا اور وہ جگہ جگہ گری ہوئی تھیں، ایسا لگتا تھا کہ کبھی کوئی حادثہ نہ رونما ہو جائے، اس قدر بوسیدہ اس کی دیواریں ہو گئی تھیں۔ تو پھر یہ بات آئی کہ چلو خانہ کعبہ کو توڑ کر پھر سے بناتے ہیں، اثر نو اس کی تعمیر کرتے ہیں۔ ان کی میٹنگ ہوئی، تمام قبیلے کے لوگ جمع ہوئے اور اس چیز پر سبھی نے اتفاق کیا کہ ٹھیک ہے، خانہ کعبہ کو توڑ کر پھر سے بنایا جائے۔ یہ کام شروع ہوا، لیکن کیسے ہوا اور کیا مسائل پیش آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں کیا حصہ رہا، ناظرین کرام، میں آپ سے اس کی تفصیل بیان کروں گا، لیکن وقت ہو گیا ہے، اس لیے میں آپ سے رخصت ہونا چاہوں گا، لیکن مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اگلے ایپیسوڈ کا بھی انتظار کریں گے اور اسی طرح دل جمعی کے ساتھ بیٹھ کر کے سنیں گے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جو باتیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے تعلق سے سن رہے ہیں، اس سے جو پیغام ہمیں مل رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔